بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب قول ما شاء الله وشئ، عن قتيلة أن يهوديا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنكم تشركون تقولون ما شاء الله وشئ، وتقولون والكعبة. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا ورب الكعبة، وأن يقولوا ما شاء الله ثم شئ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، باب قول ما شاء الله وشئت. اس باب میں جو مرکزی مسئلہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کا ہے. ہر قسم کی مشیت اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور اس کائنات میں جو کچھ ہوا ہے یا ہو رہا ہے یا ہوتا رہے گا، سب اللہ رب العزت کی مشیت اور اللہ کے امر سے ہے. وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين، یعنی تمہاری مشیت اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے، مستقل کسی انسان کی یا کسی فرشتے یا جن کی کوئی مشیت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہی کے لیے مشیت ہے، اور اسی کا امر اس کائنات پر نافذ ہے. لہذا یہ جملہ ما شاء اللہ وشئت کہنا شرک ہوگا، جس کا معنی ہے جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں. تلفظ کی حد تک یہ شرک اصغر ہے، زبانوں پر اس قسم کا جملہ آ جاتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص دل میں یہ عقیدہ رکھتا ہو ما شاء اللہ وشئت کہہ کر کہ جو آپ چاہیں، کہ آپ کی مشیت بھی مستقل ہے اللہ تعالیٰ جیسی ہے، تو پھر یہ شرک اکبر ہوگا. مشیت صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، لہذا اس تعلق سے اپنا عقیدہ ہمیں درست رکھنا چاہیے، اور اپنی زبانوں سے ایسے الفاظ یا جملے ادا نہ کریں جو شرک کی حدود کو چھوتے ہیں، کیونکہ شرک بڑا بھیانک گناہ ہے. اور یہ پہلی حدیث قتیلہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہے، جو قتیلہ بنت صیفی ہیں، اور یہ صحابیات میں سے ہے اور مہاجرات میں سے، جنہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی. یہ فرماتی ہیں کہ ایک یہودی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا،
فقال، اور اس نے نبی علیہ السلام سے کہا، انکم تشرکون، کہ آپ بھی تو شرک کرتے ہیں، تقولون، یہ کہتے ہیں، ما شاء اللہ وشئت، اشارہ مسلمانوں کی طرف تھا کہ بعض مسلمان اس قسم کا جملہ ادا کرتے ہیں، یہ بھی تو شرک ہے، وتقولون، اور آپ بھی کہتے ہیں، والکعبہ، کعبہ کی قسم، اور یہ دونوں شرک ہیں. فامرهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی علیہ السلام نے صحابہ کو حکم دیا، اذا ارادوا ان يحلفوا، کہ جب بھی قسم کھانا چاہیں تو قسم یوں کھا لیا کریں، برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، وان یقولوا ما شاء اللہ ثم شئت، اور یہ کہا کریں، ما شاء اللہ ثم شئت، ثم کے ساتھ. یہ کل بات ہوئی تھی کہ ما شاء اللہ وشئت، ما شاء اللہ یہ معطوف علیہ، اور شئت معطوف ہے، اور یہ عطف بذریعہ واو ہے، اور واو جو ہے یہ بصورت عطف دو چیزوں کو جمع کر دیتی ہے. یہاں دو چیزیں جمع ہو گئیں، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، اور بظاہر ان دونوں کا جمع ہونا مساوات کا تقاضا کر رہا ہے. گو بندے کے دل میں یہ مساوات نہ ہو، تو اس کو شریعت نے شرکی اثر قرار دیا ہے، اور اس سے گریز کرے اور یوں کہہ دے، ما شاء اللہ ثم ما شئت. ثم میں تاخیر ہے، تراخی ہے، یہ بھی عطف ہی ہے، لیکن یہ عطف برائے جمع نہیں ہے، بلکہ اس میں تاخیر ہے کہ اللہ چاہے پھر یا اس کے بعد جو آپ چاہیں. اس سے کیا ہوگا، آپ کی مشیت مستقل نہیں ہے، آپ کسی مشیت کے مالک نہیں ہیں، بلکہ آپ کی مشیت، آپ کا ارادہ اور اختیار اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے. یوں کہہ لیا کرے. اس تعلق سے تین طرح کے جملے ہیں. سب سے مکمل اکمل جملہ ما شاء اللہ وحدہ، جو صرف اللہ چاہے، یہ کہنا چاہیے، ما شاء اللہ وحدہ، جو صرف اللہ چاہے. یہ سب سے کامل اور اکمل جملہ، مکمل جملہ، جو توحید کی اساس پر ہے، اور اس میں کسی قسم کے شرک کا کوئی شائبہ نہیں. اس کے بعد ما شاء اللہ وشئت، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے. اس میں عطف بذریعہ واو ہے، جو دونوں مشیتوں کو جمع کر رہی، جس سے سننے والے کو تاثر مل سکتا ہے کہ دونوں مشیتیں مستقل ہیں، یہ حرام ہے. اور اگر یہ جملہ ادا کرنے والے کا عقیدہ یہی ہو کہ اللہ تعالیٰ کی طرح آپ کی مشیت بھی مستقل ہے، تو پھر یہ شرک اکبر. اور تیسرا جملہ ما شاء اللہ ثم ما شئت، یہ جائز ہے، کیونکہ اس میں ثم سے جو تراخی حاصل ہو رہی ہے وہ اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ آپ کی مشیت مستقل نہیں، بلکہ آپ کی مشیت اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے. یہ حدیث سنن نسائی میں ہے صحیح سند کے ساتھ. اور اس سے ایک بات اور معلوم ہوئی کہ حق کی بات یا حق کا کلمہ کسی سے مل جائے تو وہ قبول کر لینا چاہیے. وہ یہ بات یہودی نے کہی تھی، اور نبی علیہ السلام نے اس کو قبول کر لیا، اور صحابہ کو حکم دے دیا کہ تم بلکعبہ نہ کہو اور ما شاء اللہ وشئت نہ کہو. حالانکہ یہودی مبغوث ترین قوم، ان اشد الناس عداوۃ للذین آمنوا الیہود، ہمارے سب سے بڑے دشمن جن کی عداوت معروف ہے مسلم، مگر پھر بھی کلمہ حق ان کی طرف سے آیا اور وہ قبول کر لیا گیا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی
حکم دیں گے صحابہ کو یا اپنی امت کو، وہ لازماً اللہ تعالیٰ کی وحی کے تحت ہوگا، وحی کے بغیر نہیں. یہ کلمہ حق گو ایک یہودی سے ملا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، کیونکہ آپ ناطق وحی ہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، تو آپ نے صحابہ کو یہ حکم دے دیا کہ آئندہ اس طرح قسم نہ کھائیں اور ایسا جملہ ادا نہ کریں جس میں کسی کی مستقل مشیت کے عقیدے کا شائبہ بن جائے. تو ہمیں بھی اس قسم کے کلمات سے گریز کرنا چاہیے. الحکمت ضالۃ المؤمن، حکمت کی بات، دانائی کی بات، حق بات، ہر مومن کا گمشدہ سامان، اس کے حقدار ہم ہی ہیں. وہ کہیں سے بھی آئے اسے قبول کر لینا چاہیے، اور دین اسلام میں کوئی ایسا تعصب نہیں. یہودی خود متعصب تھے، پرلے درجے کے متعصب. عبداللہ بن سلام کا واقعہ معروف ہے، انہوں نے آ کر اسلام قبول کر لیا. نبی علیہ السلام کے بارے میں علامتیں پڑھ رکھی تھی تورات میں، مگر قوم کا پروپیگنڈا کہ وہ ساحر ہیں، جھوٹے ہیں، اور شاعر ہیں، اور جادوگر ہیں، اس بنا پر قریب نہیں آ رہے تھے. لیکن جو تورات نے پڑھا تھا وہ سارا منطبق ہو رہا تھا. تو نبی علیہ السلام کے قریب آ گئے دیکھنے کے لیے کہ آپ کیا ہیں، دیکھیں سنیں. جب آ کے قریب سے نبی علیہ السلام کو دیکھا تو فرماتے ہیں کہ ایقنت بان ھذا الوجہ لیس بوجہ کذاب، اندر سے میرے دل سے یہ گواہی اٹھی کہ یہ چہرہ جھوٹے انسان کا چہرہ نہیں ہو سکتا، یہ چہرہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. اور نبی علیہ السلام صحابہ کو واعظ کر رہے تھے، نصیحتیں کر رہے تھے، وہ بھی سنی. افشوا السلام واطعموا الطعام ولینوا الکلام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنۃ بسلام، سلام عام کرو، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، گفتگو نرم کرو، جب دنیا سو رہی ہو تو تم اٹھ کر نماز پڑھو، تہجد کا اہتمام کرو. یہ کام کرو گے تو تدخلوا الجنۃ بسلام، بڑی سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. اسلام قبول کر لیا عبداللہ بن سلام، نبی علیہ السلام کا چہرہ دیکھ کر اور آپ کی یہ گفتار، یہ باتیں سن کر، یہ فرامین سن کر. اسی وقت کچھ یہودی دور سے آتے دکھائی دی، لگا کہ اسی راستے سے گزریں گے. عبداللہ بن سلام نے کہا کہ میں چھپ جاتا ہوں، آپ ان سے میرے بارے میں پوچھئے گا، ان پر ایک حجت قائم ہو جائے. چھپ گئے، یہودی قریب آ گئے، آپ نے روک لیا انہیں، پوچھا کہ کیف الرجل فیکم عبداللہ بن سلام، عبداللہ بن سلام کیسا انسان ہے؟ کہا کہ سیدنا وابن سیدنا، تمہارا سردار ہے، ہمارے سردار کا بیٹا ہے. فرمایا کہ اگر وہ اسلام قبول کر لے، کہنے لگے یہ ممکن ہی نہیں کہ وہ اسلام قبول کر لے. عبداللہ بن سلام چھپے ہوئے تھے، باہر آ گئے اور فرمایا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسول. یہودی کھڑے کھڑے مکر گئے، ہم نے نہ کہا تھا کہ سیئنا وابن سیئنا، دال کو حمزہ کر دی، پہلے سیدنا کہا تھا، دال کو حمزہ، سیئنا وابن سیئنا. ہم نے کہا تھا بڑا برا ہے، اس کا باپ بھی بڑا برا ہے. تعصب، حق جانتے تھے، پہچانتے تھے، مگر قبول نہیں کرتے تھے. اس لیے قرآن نے غیر المغضوب، مغضوب کہا ہے، مغضوب علیہ، اللہ کے غضب کے مستحق. غضب کا مستحق وہ ہوتا ہے جو حق کو پہچانے اور قبول نہ کرے. اور ضال کون ہوتا ہے؟ جس میں عمل کا جذبہ ہو مگر اس کے عمل کی اساس حق نہ ہو، اللہ کی وحی نہ ہو. یہ نصارہ تھا. تو یہودی متعصب تھے، دین اسلام میں ایسا کوئی تعصب نہیں. وَلَهُ أَيْضًا عَنِ ابْنِ عَبَّاسٍ رضی اللہ عنہما، یہ سنن نسائی کی حدیث ہے، عبداللہ بن عباس سے مروی ہے، ان رجلا قال للنبي صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک شخص نے نبی علیہ السلام سے کہا،
ما شاء اللہ وشئت، وہی جملہ جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اجعلتنی للہ ندا، کیا تم نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا؟ بل ما شاء اللہ وحدہ، صرف یہ کہو جو صرف اللہ چاہے، اللہ ہی کی مشیت ہے، اسی کا امر نافذ، صرف یہ کہا کرو ما شاء اللہ وحدہ. یہ جملہ بعض لوگ کہا کرتے تھے، آگے آپ پڑھیں گے کہ نبی علیہ السلام کو اس بات کا علم تھا مگر آپ نے روکا نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی وحی سے ایسی کوئی ممانعت ابھی نازل نہیں ہوئی تھی. اور جب یہ بات سامنے آ گئی اور آپ ناطق وحی، پھر آپ نے مستقل اس سے روک دیا ما شاء اللہ وشئت کہنے سے. جی. ولابن ماجه عن طفيل اخي عائشه لامها قال رايت كاني اتيت على نفر من اليهود فقلت انكم لانتم القوم لولا انكم تقولون عزير ابن الله، قالوا وانكم لانتم القوم لولا انكم تقولون ما شاء الله وشاء محمد. ثم مررت بنفر من النصارى فقلت إنكم لأنتم القوم لولا أنكم تقولون المسيح ابن الله، قالوا وإنكم لأنتم القوم لولا أنكم تقولون ما شاء الله وشاء محمد. فلما أصبحت أخبرت بها من أخبرت، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فقال هل أخبرت بها أحدا؟ قلت نعم. قال فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال أما بعد، فإن طفيلا رأى رؤيا أخبر بها من أخبر منكم، وإنكم قلتم كلمة كان يمنعني كذا وكذا أن أنهاكم عنها، فلا تقولوا ما شاء الله وشاء محمد، ولكن قولوا ما شاء الله وحده. جزاك الله خيرا. فحمد الله بره، فحمد الله نہیں فحمد الله. اور ما کان یمنعنی، ما کان یمنعنی، یہ حدیث ابن ماجہ میں ہے اور اس کے راوی ہیں طفیل رضی اللہ عنہ، جو کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بھائی تھے والدہ کی طرف سے، یہ اخیافی بھائی کہلاتے ہیں، والدہ کی طرف سے، ماں کی طرف سے بھائی تھے. طفیل فرماتے ہیں کہ رہی تو انی اتیت علی نفر من الیہود، میں نے خواب دیکھا ایک کہ جیسے میں ایک یہودیوں کی جماعت کے پاس آیا ہوں، یہ خواب دیکھ رہے ہیں. قلت، میں نے یہود سے کہا کہ انکم لانتم القوم، کہ تم ایک اچھی قوم ہو، ایک کامل قوم ہو، لولا انکم تقولون عزیر ابن اللہ، اگر تم یہ نہ کہو کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے. یہ ایک بڑا ہیبت ناک اور خطرناک عقیدہ کہ تم عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہو، اتنا بڑا غلوب اگر تم نہ کرو تم اچھی قوم. انہوں نے جواب دیا کہ وَإِنَّكُمْ لَأَنْتُمُ الْقَوْمُ، تم بھی اچھی قوم ہو، لولا أَنَّكُمْ تَقُولُونَ، اگر تم یہ جملہ نہ کہو ما شاء اللہ وشاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جو اللہ چاہے اور جو محمد چاہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ثم مررت بنفر من النصارى، پھر میں خواب ہی میں کچھ عیسائیوں کے پاس سے گزرا. فقلت، میں نے کہا انکم لانتم القوم، کہ تم اچھی قوم ہو اور کامل قوم ہو، لولا انکم تقولون المسیح ابن اللہ، اگر تم یوں نہ کہو کہ مسیح یعنی عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے، ان کو مسیح اس لیے کہتے تھے کہ مسح سے یعنی چھونے سے، ان کے چھونے سے اللہ رب العزت مریضوں کو شفا دے دیتا تھا، حتیٰ کہ کوئی نابینا ہوتا تو اس کی بینائی بحال ہو جاتی، مگر اللہ کے امر سے، اللہ کے اذن سے، حتیٰ کہ مردہ بھی زندہ ہو جاتے اللہ کے امر سے، ان کے چھونے سے. یہ ایک معجزہ جو ان کے ہاتھوں ظاہر ہوتا تھا، اور یہ بات معلوم ہے کہ معجزے کہ صرف ایک مظہر نبی ہوتا ہے مگر امر اللہ کا ہوتا ہے، اور نبی کے تصرف سے معجزہ ظاہر نہیں ہوتا،
نبی کو کوئی اختیار نہیں ہوتا. اس لیے قرآن پاک میں عیسیٰ علیہ السلام کے جہاں اس معجزے کا ذکر ہے وہاں بِإِذْنِ کا ذکر ہے, بِإِذْنِ اللہ, بِإِذْنِ کہ اللہ کے اذن سے میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں یا مریضوں کو شفا دیتا ہوں, اللہ کے اذن سے. حتیٰ کہ ایک مقام پر فَأَنفُقُ فِي فَأَنفُقُ فِيهَا بِإِذْنِ کہ اس کے اذن سے میں پھونک بھی اس کے اذن سے مارتا ہوں. حالانکہ پھونک مارنا کون سا مشکل, فرمایا کہ پھونک بھی اس کے اذن سے, اس کے امر سے مارتا ہوں. اس کی اگر توفیق نہ ہو تو پھونک تک مارنے پر قادر نہیں ہوں, تو چیز ہے کہ معجزے پر قدرت ہو. تو اس لیے آپ کا لقب مسیح. ان عیسائیوں نے کہا, میں نے عیسائیوں سے کہا کہ اگر تم مسیح ابن اللہ نہ کہو تم اچھے لوگ. قالوا وانکم لانتم القوم, انہوں نے جواب دیا کہ تم بھی اچھی قوم ہو, لولا انکم تقولون, اگر تم یہ جملہ نہ کہا کرو, ما شاء اللہ وشاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جو اللہ چاہے اور محمد چاہے صلی اللہ علیہ وسلم. فلما اصبحت, جب صبح ہوئی میں نے صبح کی, اخبرت بها من اخبرت, میں نے جو کوئی ساتھی ملا کوئی ایک آدھ, اس کو اس خواب کی اطلاع دی, یہ خواب اس کو سنایا بیان کیا. ثم اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. اور خواب کا ضابطہ بھی یہی ہے کہ جب کوئی ایسی خواب دیکھ لو تو پھر یہ دیکھو کہ سب سے بہتر انسان کون ہے جس سے خواب کا ذکر کرو. خواب کی دو قسمیں ہیں, اچھا خواب اور برا خواب. برا خواب دیکھو تو کسی کو بیان نہ کرو بلکہ خاموشی سے کچھ صدقہ کر دیا کرو, تاکہ اگر کوئی شر کا پہلو ہے تو اس صدقے کی برکت سے وہ ٹل جائے. اور میں اگر اچھا خواب دیکھو تو وہ اچھوں کو بیان کرو جو بہت اچھے ہوں, تاکہ اچھی تعبیر وہ کر سکے. بعض اوقات ہر آرے غیرے کو اگر خواب سناؤ گے اور خواب خواب وہ تعبیر کر دے تو وہ تعبیر مسلط ہو سکتی. بہت اچھوں کا انتخاب کرو خواب کے لیے, کیونکہ بعض اوقات خواب سے بھی دین کی باتیں معلوم ہوتی تھیں. اس لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پہ فجر کے بعد جب انسان سو کر اٹھتا ہے اور بالکل فریش ہوتا ہے, تازہ دم ہوتا ہے, اور یہ وقت یعنی خواب کے علم کا اور اس کی تعبیر کا بہترین وقت ہوتا ہے. آپ پوچھتے ایکم را رؤیا, تم میں سے کس نے کوئی خواب دیکھا, اور کوئی صحابہ نے اہم خواب دیکھا ہوتا تو نبی علیہ السلام کو بتاتے. اور بعض اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دیکھتے وہ صحابہ کو فجر کے بعد سنایا کرتے تھے. صحیح بخاری میں سمرہ بن جندب کی حدیث ہے کتاب الرؤیا میں, یعنی خواب کا مستقل ایک چیپٹر ہے صحیح بخاری میں, اس میں یہ حدیث مذکور ہے, یہ پڑھنے والی ہے. اس میں جبریل امین نبی علیہ السلام کو خواب میں اٹھا کر لے گئے اور جنت اور جہنم کے کچھ منظر دکھائے, برزخ کے مناظر, کچھ لوگوں کو عذاب ہو رہے اور کچھ لوگوں کو جنت کی نعمتیں پہنچ رہی ہیں. یہ مختلف لوگ دکھائے, ان کے منظر دکھائے, ان کے مشہد دکھائے, ان کے گناہ بتائے, یہ ان کو عذاب کیوں ہو رہا ہے, اس کو عذاب کیوں ہو رہا ہے. تو یہ حدیث طویل حدیث ہے, یہ قابل مطالعہ ہے, اس کو ضرور پڑھیں, علماء سے پڑھیں تو اور زیادہ فائدہ ہوگا, تاکہ ان بڑا علم اس سے حاصل ہو سکے, بڑی نصیحت کی باتیں. تو یہ خواب کا معاملہ, چنانچہ نبی علیہ السلام کے پاس آ گئے اس خواب کے لیے, اس خواب کی تعبیر کے لیے. قال هل اخبرت بها احد, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم نے یہ خواب کسی کو سنایا ہے؟ قلت نعم, عرض کیا کہ جی ہاں. قال فحمد اللہ, تو آپ نے اللہ کی تعریف کی, اللہ یعنی الحمدللہ کہا, واثنا علیہ اللہ کی ثنا کی. فحمد اللہ, اگر فحمد اللہ کہو گے تو اللہ نے تعریف کی, پھر یہ فاعل ہوگا اور معنی بڑا غلط ہو جائے گا. فحمد اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تعریف کی. واثنا علیہ, اور اللہ کی ثنا بیان کی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اہم بات ارشاد فرمانا چاہتے تو وہ بات اللہ کی حمد و ثنا سے شروع کرتے تھے.
ثم قال اما بعد, پھر آپ نے اما بعد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کے بعد, اللہ کی ثنا کے بعد, فَإِنَّ طُفَيْلًا رَأَى رُؤْيَا, طُفَيْل نے خواب دیکھا ہے, اخبر بها من اخبر منكم, اور تم میں سے بعض کو وہ خواب سنا بھی دیا ہے, وَإِنَّكُمْ قُلْتُمْ كَلِمَةً كَانَ يَمْنَعُنِي كَذَا وَكَذَا أَنْ أَنْهَاكُمْ عَنْهَا, تم یہ جملہ کہا کرتے تھے, ما شاء اللہ وشئت, یہ جملہ تم کہا کرتے تھے, كَانَ يَمْنَعُنِي كَذَا وَكَذَا, مگر مجھے روکتی تھی یہ اور یہ بات, مثلا حیا یا شرم, ان انہاکم عنہ, کہ میں تمہیں اس سے روکوں, میں تمہیں اس سے روکوں, کچھ حیا مانے تھی, مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالی کی طرف سے کچھ نہیں وارد نہیں ہوئی تھی, اور بظاہر ایک چھوٹی بات معلوم ہوتی تھی, لہذا گو مجھے ناپسند تھا مگر میں نے روکا نہیں. اب بات کھل چکی ہے, اللہ تعالیٰ کی وحی آ چکی ہے, اور یہ جملہ انتہائی غلط ہے. فلا تقولوا ما شاء اللہ وشاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اب تم ایسا ہرگز نہیں کہہ سکتے کہ ما شاء اللہ وشئت یا ما شاء اللہ وشاء محمد, جو اللہ چاہے اور جو محمد چاہے. ان کائنات میں سب سے افضل انسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ان کی بھی کوئی مشیت نہیں, کوئی مشیت نہیں. پچھلے بیان ہو چکا کہ دعوت دین آپ کا فریضہ ہے, آپ اللہ کے داعی بن کر آئے, دعوت کے معاملے میں بھی آپ کو مشیت نہیں دی, اختیار نہیں دیا گیا. انک لا تہدی من احببت, جن سے آپ کو محبت ہے, جن کی ہدایت آپ چاہتے ہیں, آپ انہیں بھی ہدایت نہیں دے سکتے. ایک دفعہ یہودیوں نے کچھ سوال پوچھے اور کہا کہ اگر آپ نبی یہ پر حق ہیں تو ان کے جواب آپ دے سکتے ہیں, پھر آپ کی یہ نبوت کی صداقت کی دلیل ہوگی, اور اگر آپ نبی یہ پر حق نہیں ہیں تو یہ جواب آپ کو نہیں آئیں گے, یہ جواب نہیں دے سکیں گے. پوچھو, انہوں نے سوال کیے, آپ نے فرمایا کہ کل بتائیں گے, کل ان کا جواب دیں گے, اس توقع پر کہ اللہ کی وحی آ جائے گی اور سوال کے جواب دے دیں گے. اب معاملہ لوگوں کے سامنے ہوا اور یہود نے وعدہ بھی کیا کہ ہم ایمان لے آئیں گے, مگر اللہ تعالیٰ کی وحی نہیں آئی. ایک دن گزرا, دو دن گزرا, دو ہفتے گزر گئے, اللہ تعالیٰ کی وحی نہیں آئی, اور یہودی بار بار آ رہا ہے. ان الیہود قوم بہت جھگڑالو قوم, حاسد متعصب قوم, انہیں ایک موقع ہاتھ آ گیا کہ جواب دو, جواب دو, آپ خاموش, اللہ کی وحی نہیں آ رہی. دو ہفتوں بعد اللہ کی وحی آئی, لا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان شاء اللہ, اللہ تعالی جواب بتائے مگر پہلے ایک تنبیہ کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کل کے بارے میں کوئی کام کہنا چاہیں تو انشاءاللہ کے بغیر نہیں کہہ سکتے, اللہ تعالیٰ کی مشیت کو لاؤ کہ انشاءاللہ کل بتائیں گے. حالانکہ ہدایت کا معاملہ, دعوت کا معاملہ, اور یہود کے سامنے یہ بات ہوئی, مگر نہیں, مشیت اللہ تعالیٰ کی ہے, اختیار اللہ تعالیٰ کا ہے. حتیٰ کہ افضل الخلق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس دعوت کے معاملے میں بھی کوئی اختیار نہیں رکھتے, سارا اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس. اللہ لہ الخلق والامر, یہ خلق اللہ کی ہے, اور اللہ کی خلق پر امر اور اختیار صرف اللہ تعالیٰ کا ہے. ولیکن قولوا ما شاء اللہ وحدہ, یہ ما شاء اللہ وشاء محمد مت کہو, بلکہ یہ کہو کہ جو صرف اللہ چاہے, جو صرف اللہ چاہے. تو اس قسم کی باتیں بعض اوقات زبان پر آتی ہیں, شرک اصغر ہے, اگر بندے کے دل میں وہ عقیدہ نہیں ہے, اگر دل میں عقیدہ ہے تو پھر شرک اکبر ہو جائے گا. تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ خواب سے بھی علم آ سکتا ہے. اللہ تعالی نے اپنے پیغمبر کے صحابی کو خواب بتایا, اور پیغمبر علیہ السلام نے اس خواب کی تائید اور تصدیق فرمائی, تو خواب سے بھی اللہ تعالیٰ کا علم آ سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے مسائل بذریعہ خواب بتائے گئے, یہ بھی ایک طریقے وحی.
اور یہ خواب بعد اوقات دوسروں کو بھی دکھایا جا سکتا ہے، جیسے اذان کی مشروعیت، اذان کا خواب عبداللہ بن زید کو آیا، اس سے قبل اذان نہیں تھی اور میٹنگیں ہو رہی تھی، اجتماعات ہو رہے تھے کہ لوگوں کو نماز کے وقت کی خبر کیسے دیں، وہ کسی نے ناخوس کا مشورہ دیا، کسی نے بھوک کا مشورہ دیا، کسی نے کہا آگ جلائیں تاکہ جب دھواں اٹھے تو لوگ دیکھ لیں کہ وقت نماز کا ہو چکا. عبداللہ بن زید گھر آ کر سوئے تو فرشتہ خواب میں آ کر ان کو اذان سکھاتا، انہوں نے آ کر نبی علیہ السلام کو بتایا رات میں نے یہ خواب دیکھا. تو یہ اذان کی مشروعیت خواب سے آئی، اور خواب بھی ایک صحابی کو آیا مگر تصدیق اللہ کے پیغمبر نے فرمائی. اب یہ معاملہ نبی علیہ السلام کی زندگی تک تھا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جبکہ دین بھی کامل ہو چکا، اب کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ رات میں نے یہ خواب دیکھا ہے اور کوئی دین کی بات بتایا آ کر، کوئی نئی بات جو کتاب و سنت میں نہیں ہے، تو وہ جھوٹا ہے، دین مکمل ہو چکا. اب کسی کشف، کسی خواب، کسی الہام سے کوئی نئی چیز نہیں آ سکتی. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اللہ پاک فرما رہا ہے کہ آج میں نے اپنا دین مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، اپنی نعمت تمام کر دی، یعنی دین کے تعلق سے جو جو نعمت ہو سکتی تھی وہ بتا دی. اس کا معنی یہ کہ نعمت، جو چیز نعمت ہو سکتی ہے وہ تمام ہو چکی، اب جو بھی نئی چیز ہوگی وہ نعمت نہیں بلکہ لعنت ہوگی، نعمت تمام ہو چکی، اب کوئی نئی چیز نعمت نہیں بن سکتی، وہ لعنت ہوگی، وہ زحمت ہوگی. تو اب یہ خوابوں کا سلسلہ موقوف ہے، یہ اس وقت تک تھا جب تک نزول وحی کا دور قائم تھا. اب پیغمبر علیہ السلام کی وفات کے بعد اور دین مکمل ہو چکا، اب کوئی نئی چیز کسی کے فتوے سے اور کسی کے اجتہاد سے اور کسی کے خواب سے، کسی کے کشف سے اور کسی کے الہام سے نہیں آ سکتی. اگر کوئی کہے میں نے خواب دیکھا ہے تو وہ شیطانی خواب ہوگا، رحمانی خواب نہیں ہوگا.